दोस्तों ये जो कब्र है ये हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबज़ादे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक है। हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की कब्र है और उसके बिल्कुल साथ हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अब्बास की कब्र है। अस्सलाम वालेकुम सुबहान बॉक्सर अपने नए व्लॉग के साथ असर की नमाज हो चुकी है मस्जिद नबवी में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में। और आप जैसे आपको पता है कि नमाज के फ़ौरन बाद जो है ना जनाजा होता है और जनाजे के साथ ही जन्नतुल बकी को खोल दिया जाता है। तो जो ज़ायरीन है जो ज़ियारत करने जाते हैं इसकी उनके लिए भी, और जो वैसे जो है ना जनाजे वाले वो भी साथ ही। तो अभी जो है ना मैं जन्नतुल बकी के पास जा रहा हूँ जो एंट्री पॉइंट है। तो अंदर जाके आपको इसकी पूरी डिटेल जितनी मैंने हासिल की है इसके बारे में सारी डिटेल आपसे शेयर करने वाला हूँ। बीबी फातिमा ज़हरा की कब्र आपको दिखा रहा हूँ इंशाल्लाह। बीबी हज़रत आयशा सिद्दीक़ा की कब्र आपको दिखाऊंगा, उस्मान गनी की, और इसके अलावा जो 10,000 सहाबी हैं उनमें से चंद की जो निशानदेही हो चुकी है कि वो कहाँ कहाँ एग्जैक्टली हैं, वो सारी ज़ियारतें इंशाल्लाह मैं आपको दिखाऊँगा। आपको जो है ना पूरा गाइड करने की कोशिश करूँगा। तो आपने जो है ना कनेक्टेड रहना बस। रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बाहर 362 नंबर गेट पे जैसे ही आप आते हैं तो यहाँ से आपको एंट्री पॉइंट नज़र आ जाता है बिल्कुल सामने। जन्नतुल बकी का एंट्री पॉइंट, ये लोग अंदर जा रहे हैं। जैसे ही अंदर जाएंगे, अंदर से सारा ये विजिट करके तो दूसरी साइड से ऐसे घूम के बिल्कुल एंट्री गेट के साथ ही एग्जिट गेट है, तो यहाँ से लोग जो है ना एग्जिट हो जाते हैं। अच्छा तो दोस्तों एक बात आपके ज़हन में आती होगी कि जन्नतुल बकी में ये जो कमांडो तैनात हैं, इन कमांडोज़ को ही क्यों तैनात किया गया है? तो इसकी बहुत बड़ी वजह यह है कि कुछ लोग जन्नतुल बकी में समझ लें कि अपनी नादानी की वजह से या वैसे अकीदत व इश्क या जो भी समझ लें, वो कब्रों से छेड़छाड़ करते हैं। यहाँ से मट्टी उठा के लेके जाने की कोशिश करते हैं और स्पेशली जो लोग जिनको ये शिनाख्त हो चुकी है, सबको पता है कि यहाँ अहले बैत की कब्रें हैं। अब मैं आज आपको हज़रत बीबी फ़ातिमातुल ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उनकी कब्र को भी दिखाने जा रहा हूँ। इंशाल्लाह उस कब्र की भी ज़ियारत आपको करवाऊँगा। उम्मुल मोमिनीन हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उनकी भी मैं आपको कब्र की ज़ियारत करवाऊँगा। और उसके बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबज़ादे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो कि छोटे होते ही वफ़ात पा चुके थे, उनकी कब्र की भी मैं आपको ज़ियारत करवाने वाला हूँ। उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम उनकी कब्र की भी ज़ियारत आपको मैं करवाऊँगा। और उसके बिल्कुल साथ ही हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन की कब्र भी है। इसलिए मैं आज आपको इंशाल्लाह सारी जो है ना जन्नतुल बकी की जितनी भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट मैंने की है मैं आपको दूंगा, आपको ज़ियारतें सारी करवाऊँगा। और ये जो कमांडोज़ की मैं बात कर रहा था, ये सिर्फ़ इसी वजह से हैं कि लोग जो हैं वो अक़ीदत का रिश्ता ऐसा लेके आते हैं, तो जो है ना इन मामलात की वजह से इनको स्पेशल ये फ़ोर्स अपनी खड़ी करनी पड़ी। दोस्तों ये जो कमांडोज़ हैं, इनको इन्होंने ब्रीफ़ किया होता है कि जो उम्रा ज़ायरीन है, आपने इनको सख्ती से रोकना है। स्पेशली जहाँ अहले बैत की कब्रें हैं, जहाँ ये जंगला लगा हुआ है और इस जंगले के अंदर अहले बैत की कब्रें हैं, यहाँ तो आप अंदर जाने का सोच भी नहीं ना सकते। यहाँ आप सिर्फ दूर से विज़िट कर सकते हैं और आपको ये जो कमांडोज़ यहाँ तैनात हैं, ये एक या दो जानबूझ के कहता रहता है यल्ला यल्ला, मतलब आप जाते रहें, आप खड़े नहीं हो सकते ज़्यादा देर। और कई जगह पे तस्वीर भी नहीं बनाने की इजाज़त। अब बीबी फ़ातिमा तुल ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उनकी कब्र की तस्वीर नहीं बनाने देते। इसी तरह हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हज़रत बीबी दाई हलीमा, तो जो ये अहले बैत के घराने की कुरैश ख़ानदान की कब्रें हैं, इनकी तो ये जो है ना पिक्चर तक नहीं बनाने देते। लेकिन कुछ लोग हैं जो मतलब बना लेते हैं, जैसे अब मैं अब पूरी कोशिश में हूँ और मैंने बाकायदा जिस बंदे से ये सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की है, वो बंदा सऊदीया में ही रहता है और उसने बड़ी डीपली जाके ये सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की थी। फिर मैं इस काबिल हुआ कि मैं आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन दे सकूं। फिर भी कमी कोताही अल्लाह ताला माफ़ फरमाए। आपको पता है कि जन्नतुल बकी में जो 10,000 से ज़्यादा सहाबाए किराम की तदफीन है और जो है ना
کسی بھی صحابہ کسی بھی ہمارے لیے تو یہ سارے صحابی بڑے اہم ہیں اور قیامت تک رہیں گے. ہم تو ان پہ سلام بھی بیچتے ہیں کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انہوں نے زیارت اپنی آنکھوں سے فرمائی ہے. تو بالکل سادی قبریں ہیں. تو ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز اس میں یہی ہے دوستو کہ ان قبروں کو ہر 4-5 سال بعد، یہ جو عام قبریں ہیں مطلب کہ اہل بیت کی اور جو صحابہ کی ہیں، یہ تو نشانی ہے نا. یہ آپ دیکھیں کہ لائنیں لگی ہیں، ان کی طرف تو کوئی جا نہیں سکتا. لیکن یہ جو عام قبریں ہیں مطلب جہاں عام لوگ، یہ ہمارے جیسے عام لوگ دفن ہیں، خیر ہے تو یہ سارے اللہ کی حکم سے جنتی، لیکن ہم سے بہتر ہیں. چلیں عام لوگ اہل بیت والے جو نہیں ہیں، ان کے علاوہ صحابی جو نہیں ہیں، ان کے علاوہ ہم کیا لیں، تو ان لوگوں کی قبروں کو 4 سے 5 سال بعد یہ کھودتے ہیں. مطلب اس کو کہتے ہیں قبر کو کھولنا، کیونکہ 4 سال 5 سال بعد باڈی جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. تو پھر یہ دوبارہ اس کو جو ہے نا فلنگ کرتے ہیں، نئی طرح سے اس کو قبر بناتے ہیں، نیا بندہ اس میں دفن کرتے ہیں. تو مجھے امید ہے کہ جب بھی آپ یہاں آئیں گے، آپ کو اللہ تعالیٰ موقع دے، آپ بھی زیارات کریں. یہ بڑی اہم زیارات ہیں. یہاں ہمارے بہت مشہور صحابہ کرام ہیں. عثمان غنی دیکھیں نا، مدینہ میں ابھی بھی اتنے زیادہ بڑے بڑے ہوٹل ہیں، مدرسے ہیں اور باغات ہیں جو ان کے نام سے ابھی بھی وقف ہیں. تو ان کی جو حضرت عثمان غنی کی قبر ہے، وہ یہ دیکھیں، یہ ہے جی حضرت عثمان غنی کی قبر. اتنے مدینے کے امیر ترین شخص اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اچھے دوست، ٹھیک ہے. اور ان کی یہ دیکھیں، یہ دنیا جو ہے ہم نے سب نے بھی جانا ہے. یہ سارے لوگ اس دنیا میں آئے چلے گئے، اور یہ نیکوکار اللہ کے نیک بندے، یہ سارے صحابی اور یہ دوسرے بھی جو ہیں، تو ہمیں بھی آخرت کو یاد رکھنا چاہیے. جیسے حدیث نبوی ہے کہ قبروں میں چکر لگایا کرو، تاکہ تمہیں جو ہے نا آخرت کی یاد دلاتی ہیں یہ قبریں. میری پوری کوشش تھی کہ میں اپنے دوستوں کو، اپنے ویورز کو، اپنی چھوٹی سی یوٹیوب فیملی کو یہ ساری انفارمیشن دوں کہ جب بھی وہ زیارات پہ آئیں تو ان کو پتہ ہو کہ یہاں کتنی بڑی بڑی ہستیاں ہیں. پتہ تو سب کو ہے لیکن شناخت نہیں پتہ، نام سے نہیں پتہ. جیسے اب بڑے لوگوں کو نہیں پتہ کہ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی یہاں ہیں، حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی یہاں ہیں، بی بی فاطمہ الزہرا کا تو سب کو پتہ ہے، بی بی عائشہ صدیقہ کا بھی پتہ ہے، دائی حلیمہ کا بھی سب کو پتہ ہے. دوستو یہ جو قبر ہے یہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صاحبزادے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قبر مبارکہ ہے. یہ آپ کو پتہ ہے چھوٹے سے تھے تو یہ وفات پا گئے تھے، پردہ کر گئے سے دنیا سے. تو یہ قبر رستے کے بالکل ساتھ اور بہت واضح بڑی سی قبر ہے. جیسے ہی آپ جنت البقیع کے اندر کی طرف آتے ہیں تو یہ قبر آپ کو فوراً اندر آتے ہی، اگر آپ سامنے سے اندر ان ہوتے ہیں تو نظر آتی ہے، نہیں تو اگر آپ واپس آتے ہیں تو اس رستے سے آپ کو یہ قبر واضح نظر آتی ہے. اچھا تو دوستو یہ جو سامنے 3 قبروں کی میں آپ کو زیارت کروا رہا ہوں، ان میں سے ایک سیدہ کائنات حضرت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر ہے، اور اس کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جگر گوشہ نواسہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر ہے، اور اس کے بالکل ساتھ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت عباس کی قبر ہے. تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ایک دفعہ ضرور درود شریف پڑھ لیجئے اور قبروں کی آرام سے زیارت کر لیں. میں آپ کو زوم کر کے جو ہے نا دکھانے کی کوشش کرتا ہوں. میں بھی ایک دفعہ درود شریف پڑھ لیتا ہوں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی وآل دوستو جیسے ہی ان 3 قبروں کی زیارت کرنے کے بعد جنت البقیع کی طرف اندر کی طرف آئیں تو ساتھ ہی رستہ میں ام المؤمنین حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر آتی ہے. یہ لیں زیارت کر لیں.
یہ دنیا جو ہے ہم نے سب نے بھی جانا ہے، یہ سارے لوگ اس دنیا میں آئے چلے گئے، اور یہ نیکوکار اللہ کے نیک بندے، یہ سارے صحابی اور یہ دوسرے بھی جو ہیں، تو ہمیں بھی آخرت کو یاد رکھنا چاہیے، جیسے حدیث نبوی ہے کہ قبروں میں چکر لگایا کرو، تاکہ تمہیں جو ہے نا آخرت کی یاد دلاتی ہیں یہ قبریں۔ تو دوستو، یہ جو جتنی شناخت میں آپ کو کروا سکتا تھا قبروں کی، میں نے آپ کو کروا دی ہے۔ مجھے امید ہے آپ کو جو ہے نا میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائبس اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ میری محنت آپ کو کیسی لگی، میں نے یہ جو انفارمیشن کولیکٹ کی، یہ آپ کو کیا اچھا لگا، تو مجھے کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ میری پوری کوشش تھی کہ میں اپنے دوستوں کو، اپنے ویورز کو، اپنی چھوٹی سی یوٹیوب فیملی کو یہ ساری انفارمیشن دوں کہ جب بھی وہ زیارات پہ آئیں تو ان کو پتہ ہو کہ یہاں کتنی بڑی بڑی ہستیاں ہیں۔ پتہ تو سب کو ہے لیکن شناخت نہیں پتہ،